السلام علیکم، جے ہند میرے بھائیوں، میں آپ کی بہن سیدہ نبیہ قادری، خدمت خلق ایسوسیشن کی وائس پریسیڈنٹ۔ جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں، آج 22 اپریل منڈے کا دن ہے، اور ہمیشہ کی طرح آج بھی نیلوفر اور کینسر ہاسپٹل کے پاس خدمت خلق ایسوسیشن کی طرف سے 300 لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کیا گیا ہے۔ آپ لوگ بھی چاہیں تو ہمارے اس نیک کام میں حصہ لے سکتے ہیں۔ یہاں پر ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، ہر قسم کے لوگ، ہر مذہب کے لوگ، ہر طرح کے پیشنٹ رہتے ہیں۔ آپ لوگ بھی ہمارے اس نیک کام میں حصہ لے سکتے ہیں۔ خدا حافظ۔ جے ہند۔ بڑے بھائی، لائن میں پلیٹ آنا تھا، پلیٹ نہیں ہے تو میرے کو کھانا نہیں ہے بھیا، پاس آئی تھی۔ لائن میں آ گیا، میں آلریڈی آ گیا تھا، میرے کو پلیٹ نہیں دیا، غلط ہے۔ دیکھو ہے، دیکھو پلیٹ پیسے پوچھ لیے، کرو جاؤ، لائن میں کھڑے رہے تو پلیٹ نہیں ہے بولے تو، یہ بولا جے ہند بولے تو پہنچنا، ماں لائن لو پلیٹ یہ لو تو کارڈ چھپے تو کارڈ لے تو نہ آتے کر زیادہ فکر نہ کرو، چلو کرنے کی عادت میرے کو نہیں ہے۔ آج بات کو آپ کو لکھو تھا، یہ پہلے بولا ایک بار بولا دو بار بولا بول رہا ہوں، بڑے بھائی لائن میں تھا، میں آپ کو بھائی کو پوچھو جاؤ جی، مطلب آپ وہاں جاؤ، دے رہے تھے کون اس طرح کے
कर दूं।